اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مومنین کرام آپ سب کو جشن انوار شعبان کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اس موقع پر ایک اور کلام پیش کر رہا ہوں امام حسین علیہ السلام کے بہت ہی سب سے چھوٹے فرزند شہزادہ علی اصغر کی شان میں کلام ایسا کلام شاید ہی کبھی آپ لوگوں نے سنا ہو نہایت خوبصورت کلام جناب سراج حیدر سراج صاحب کا یہ کلام پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیے ہاں اکھاڑ سکتا ہے خیبر ربا کا بیٹا اکھاڑ سکتا ہے خیبر رباب کا بیٹا اکھاڑ سکتا ہے خیبر رباب کا بیٹا اکھاڑ سکتا ہے خیبر رباب کا بیٹا پڑا ہے دادا کے اوپر رباب کا بیٹا پڑا ہے دادا کے اوپر رباب کا بیٹا کہ ہرملا تو جو یہ دندناتا پھرتا ہے ہرملا جو تو یہ دندناتا پھرتا ہے ابھی ہے جھولے کے اندر رباب کا بیٹا پڑا ہے دادا کے اوپر رباب کا بیٹا اور منا رہے ہیں شب قدر کربلا والے منا رہے ہیں شب قدر کربلا والے